तहज्जुद में एक बार जो दुआ मांग ली जाए ना, फिर दुनिया की कोई ताकत उसे कबूल होने से नहीं रोक सकती। जान लो, तहज्जुद दूसरा नाम है कबूलियत का। जो दुआएं फ़र्ज़ नमाज़ों में कबूल नहीं हो रही होती, वो दुआएं तहज्जुद में कबूल होनी होती है। तो ये ना सोचो कि हमने तो तहज्जुद में मांगा फिर भी हमारी दुआ कबूल नहीं हुई, बल्कि जान लो तहज्जुद की दुआ कबूल हुए बिना नहीं रह सकती। अल्लाह दिल में भी वही डालता है जो उसने तुम्हें देने का इरादा कर लिया होता है। तो कैसे मुमकिन है कि जो दुआ तुम्हें तहज्जुद तक ले आई वो रद्द हो जाएगी। जो दुख रात भर सोने नहीं देती, उनका मरहम तहज्जुद में मौजूद है। जो बेसकूनी दिन भर चैन नहीं लेने देती, उसकी दवा तहज्जुद में मौजूद है। जो दुआएं अब तक अधूरी थी, उन दुआओं की कबूलियत तहज्जुद में मौजूद है। जो मुश्किलात तुम्हें घेरी हुई है, उनका हल तहज्जुद में मौजूद है। बीमार के लिए शिफा तहज्जुद में मौजूद है। भटके हुए इंसान के लिए राहत तहज्जुद में मौजूद है। अल्लाह को अपने पास महसूस करके उसे अपने दिल का हाल बताने का मौका तहज्जुद में मौजूद है। खुदा की मोहब्बत पाने का रास्ता तहज्जुद में मौजूद है। खुदा से इश्क की इंतहा तहज्जुद में मौजूद है। तहज्जुद की दुआ मुक़द्दर बदलने की ताकत रखती है। जो दुआएं फ़र्ज़ नमाज़ों में कबूल नहीं हो रही, वो तहज्जुद की नमाज में कबूल होने की ताकत रखती है। जो दुख चैन नहीं लेने दे रहे, तहज्जुद उन दुखों को जड़ से मिटाने की ताकत रखती है। ये जो दिल इतना बेचैन है, तहज्जुद रूह तक में सुकून पहुँचाने की ताकत रखती है। तहज्जुद नसीब वालों को नसीब होती है और नसीब को चार चांद लगाने की ताकत रखती है। अकेले हो, कोई साथ नहीं देता, तो जान लो तहज्जुद रब से मिलवाने की ताकत रखती है। जो कुछ नामुमकिन लग रहा है, तहज्जुद उसे मुमकिन बनाने की ताकत रखती है। ये जो दिल इतना बेचैन है, तहज्जुद रूह तक में सुकून पहुँचाने की ताकत रखती है। आंसू, सिसकियाँ, तकलीफ़ें, परेशानियाँ, तहज्जुद उन सब से छुटकारा पाने की ताकत रखती है। कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा तो परेशान न हो, तहज्जुद मुआवज़े करने की ताकत रखती है। अल्लाह कहता है कोई मांगने वाला जो मांगे मुझसे और मैं अता करूं, तो जान लो तहज्जुद रब से कुन कहलवाने की ताकत रखती है। तहज्जुद बड़ी लाडली इबादत है, ये अपनी बात मनवा कर ही दम लेती है। खुश नसीब है वो इंसान जो सिर्फ़ अल्लाह की मोहब्बत के लिए तहज्जुद अदा करते हैं। मुस्कुरा कर दिन भर लोगों से अपना गम छुपाती हैं और फिर वक्त तहज्जुद खुदा को रो रो कर सारा दुख सुनाते हैं। यकीन रखो, तुम्हारा रातों में उठकर मांगना जाया नहीं जाएगा। अल्लाह को उस दिल से प्यारा और क्या होगा जो रोज़ तहज्जुद के सजदों में टूटकर उसके सामने बिखर जाता है, लेकिन फिर भी उसके मौजू के लिए धड़कता है। जिन दुआओं की तौफीक तुम्हें तहज्जुद में बार बार मांगने के लिए मिल रही है, वो तुम्हारा मुक़द्दर बनने वाली है। बस जितना तुम अल्लाह पर यकीन करोगे, उतना ही मौजू को हकीकत बनता देखोगे। तुम्हारी तहज्जुद की दुआएं कुन फ़यकुन का सफ़र ज़रूर तय करेंगी। तुम्हें बस अपने दिल पर सब्र की मोहर लगानी है। इस दिल को मायूसी और नाउमीदी से आज़ाद करना है। उस रब पर कामिल यकीन करना है। अगर ख़्याल अब तक दिल से नहीं निकल रहा है, तो समझ जाना अल्लाह ने कबूल करने की ठानी हुई है और तहज्जुद तक वो ले आया है, तो तुम्हारी अधूरी कहानी भी मुकम्मल होने वाली है। जब दुआएं तहज्जुद के सजदों में दिल से निकलती है, तब वो अल्लाह से कुन कहलवा कर ही दम लेती है। तहज्जुद की नमाज दिल की अजान पर पढ़ी जाती है। इसके लिए बुलावा अर्श से आता है। इस वक्त आपका ख्याल भी हकीकत बना दिया जाता है। अल्लाह पाक से अल्लाह पाक के लिए मोहब्बत करके देखो।
اللہ پاک کی رضا کو پہلے رکھو گے تو ان کی رضا پر راضی رہو گی، تو اپنی رضا کو ان کی رضا بنتا دیکھو گی، اللہ پاک کی محبت کو سب سے اوپر رکھو گی تو پھر اللہ پاک بھی آپ کو سب سے بڑھ کر نوازیں گے۔ دعا کر کے صبر اور یقین کرنے والوں کے لیے ہی معاوضے ہوتے ہیں۔ اللہ پاک تو ہے نہ دینے کے لیے، آپ بس یقین سے مانگو، چاہے سب ناممکن ہی کیوں نہ لگے۔ جو عرش کے بادشاہ ہیں وہ بہتر جانتے ہیں کہ آپ کو کیا اور کیسے دینا ہے، تو بس ان کو اپنے لیے کافی کر لو، آنے والا کل آج سے بہتر ہوگا۔ مجھے یقین ہے کہ میرا اللہ میرا یقین کبھی نہیں توڑے گا۔ تہجد نے مجھے میرے اللہ سے محبت کرنا سکھائی۔ دعاؤں میں اگر دل لگنا شروع ہو جائے تو جان لو اللہ تمہارا مقدر بدلنے کے لیے راضی ہے۔ پتہ ہے اللہ نے ہر نماز کے لیے اپنے بندوں کو کہا ہے تم ہمارے بندے کو نماز کے لیے بلایا کرو، لیکن تہجد کی نماز کے لیے اللہ ہمیں خود بلاتا ہے۔ کیوں مانگوں میں دنیا سے کچھ بھی جب میرے اختیار میں تہجد کا سجدہ نصیب ہے۔ جن دعاؤں کی وجہ سے تمہیں تہجد تک پہنچ گئے ہو، اس دعاؤں کو اللہ کیسے ادھوری چھوڑ سکتا ہے۔ تہجد کی نماز میں جتنا سکون ہے اتنا سکون دنیا کے کسی کونے میں نہیں مل سکتا۔ تہجد پڑھنے والوں کو معاوضوں کا انتظار نہیں کرنا پڑتا، بلکہ معاوضے تو خود ان کا انتظار کرتی ہیں۔ تمہیں تو خبر بھی نہیں کہ اللہ تمہارے لیے کیسے کیسے ذریعے بناتا ہے۔ تمہیں جو آخری وسیلہ لگ رہا ہوتا ہے، اصل میں وہ تو اللہ کے وسیلوں کا آغاز ہوتا ہے، کیونکہ تم اس کی صلاحیتوں کا گمان بھی نہیں کر سکتی۔ تم کبھی نہیں سمجھ سکتی کہ اس نے کن کن بہانوں سے تمہیں نوازنے کے منصوبے بنایا ہے اور کن کن راستوں سے تمہیں عطا کرنا ہے، اور اس کی سب سے بڑی دلیل تہجد ہے۔ اللہ نے تہجد کی نماز بنائی جس کی صلاح صرف عطا ہے، اور اگر وہ چاہتا تو تہجد بناتا ہی نہیں، لیکن اسے عطا کرنا تھا۔ اس نے ان عطاؤں کے لیے تہجد جیسا بہانہ بنا دیا۔ یہی خاصیت ہے ہمارے رب کی، وہ ہماری پسند ہم تک لانے کے لیے اسے کبھی انکار نہیں کرتا ہے۔ جب قبولیت کی ایک راہ بند ہو جاتی ہے تو وہ فوراً دوسری راہ دکھا دیتا ہے۔ تو اگر تم بھی کسی ایسی ہی موضوع کی راہ میں ہو تو وہ تہجد کی راہ ہے، وہ نماز جس کی وجود کا مقصد ہی قبولیت ہے۔ یہی وہ نماز ہے جو فرض نمازوں کے بعد ایسی واحد نماز ہے جو اللہ سے کن کہلوانے کی طاقت رکھتی ہے۔ جو اب تک دعاؤں سے نہیں مل سکا، دیکھنا اللہ اسے تہجد کے ذریعے تم تک کھینچ لائے گا۔ تہجد تو بس بہانے بنتی ہے، ورنہ کن کے فیصلے تو کیے جا چکے ہوتے ہیں۔ اللہ تمہیں تہجد تک لے آیا ہے، اس کا مطلب سمجھتی ہو؟ اللہ تمہاری چاہ کو تم سے ملوانے کی تیاری کر رہا ہے۔ اللہ لوٹا دے گا تمہاری ہر وہ کھوئی ہوئی چیزیں جسے وقت تہجد تمہاری نگاہ ڈھونڈتی ہے۔ اللہ بے نمازی کو منہ سے نکلی دعائیں جب رد نہیں کرتا تو پھر کیسے تہجد میں بہائے گئے آنسوؤں کے بعد تمہیں خالی ہاتھ رہنے دے سکتا ہے؟ اگر صبر کرتے کرتے آپ کی ہمت جواب دینے لگی ہے، بس اتنا سوچیں، جو اللہ حضرت یعقوب علیہ السلام کو اتنے انتظار کے بعد ان کو یوسف سے ملوا سکتا ہے، کیا وہ آپ کو صبر ضائع جانے دے گا؟ آپ کا وقت آنے پہ آپ کو بھی آپ کا یوسف یعنی آپ کی خوشی سے نوازا جائے گا، پر صحیح وقت آنے پر۔ ایسی راتیں بہت کم لوگوں کو نصیب ہوتی ہے جو اللہ سے بات کرتے کرتے گزر جاتی ہے۔ جواب بھلے ہی نہ مل رہا ہوتا ہے، لیکن یہ دل ہے نا، یہ بتا دیتا ہے سب۔ جب اللہ پاک ہمارے طرف متوجہ ہوتے ہیں نا، اس وقت دل بہت پرسکون رہتا ہے، بہت زیادہ پرسکون۔ ایک عام سی بات بھی اللہ کو بتاتے وقت آنکھوں سے آنسو آنے لگتی ہے۔ ایسا محسوس ہوتا ہے اللہ سن رہا ہے، اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے، اور بے شک وہ سن بھی رہا ہوتا ہے اور دیکھ بھی رہا ہوتا ہے اپنے بندے کا تڑپنا۔ کچھ بھی پریشان کرے تو دعا مانگا کرو، کیونکہ دعائیں اپنا راستہ بنا کر اللہ تک پہنچ جاتی ہے۔